बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल है, पूरे हफ्ते के दिनों में अल्लाह पाक को कौन सा दिन पसंद है? जवाब है, हफ्ते के तमाम दिनों में जुम्मे का दिन अल्लाह पाक को पसंद है। सवाल है, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक में कितनी जगह आया है? जवाब है 3 जगह। सवाल है, हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा को जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने का पैगाम मिला तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने किससे मशवरा किया था? जवाब है अल्लाह पाक से। सवाल है, जिस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नारे नमरूद में डाला गया इस वक्त आपकी उम्र शरीफ कितनी थी? जवाब है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस वक्त 16 साल के थे और बाज ने कहा है कि 26 साल के थे। सवाल है, जो शख्स रोजाना 5 वक्त की नमाजों का एहतमाम करता है तो अल्लाह पाक उसे किन 5 तरीकों से एजाज और इकराम फरमाते हैं? जवाब है, रिस्क की तंगी दूर फरमाते हैं, कब्र का अजाब हटाते हैं, अमाल नामा सीधे हाथ में अता फरमाते हैं, पुल सिराज से बिजली की कड़क की तरह पार फरमाते हैं, अपनी जिम्मेदारी पर बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमाते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरत। सवाल है, तिजारत की गर्ज से करेंसी खरीदना और जखीरा करना, क्या ये जायज़ है कि कोई आदमी कोई करेंसी खरीद ले और जखीरा कर ले, फिर जब उसका रेट बढ़ जाए तो उसे बेच दे? जवाब है, हर वो सामान जो इंसान ने खरीदा और इसे बेचने के लिए जखीरा कर लिया, फिर जब उसकी कीमत बढ़ गई तो उसने उसे बेच दिया, अगर इसमें मुसलमानों को कोई नुकसान ना पहुंचे तो इसमें कोई हर्ज नहीं। मसलन कोई आदमी ऑस्ट्रेलिया या मिस्री पाउंड खरीद ले या इराकी दिनार, उर्दनी दिनार या सऊदी रियाल खरीद ले, फिर उसे अपने पास जखीरा कर ले, जब महंगा हो जाए तब मजलिस अक़द में तबादला और तकाबिज़ की शर्त पर उसे बेच दे। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसमें कोई ममानियत हो। इसी तरह ज़खीरा अंदोज़ी है, अगर ये खुराक वगैरह में हो और इसमें मुसलमानों को कोई नुकसान ना पहुँचे तो इसमें कोई ममानियत नहीं। सवाल है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद ने कुल कितने शहर आबाद किए? जवाब है 1700। सवाल है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किस पैगंबर की नस्ल से हैं? जवाब है हजरत हारून अलैहिस्सलाम की। सवाल है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम व हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियानी अरसा में कितने अंबिया तशरीफ लाए और किस नबी की शरीयत पर आमिल थे? जवाब है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक जो अरसा गुजरा इसमें 70,000 अंबिया मबऊस हुए। दूसरा अकवाल यह है कि 4,000 अंबिया मबऊस हुए जो सब के सब शरीयत मौसविया तौरात पर आमिल थे। सवाल है, खाना काबा पर गिलाफ चढ़ाने के लिए कितना कपड़ा दरकार होता है?
जवाब है 1000 गज। सवाल है खिलाफत राशिदा में कौन से खलीफा तवील अरसा तक खिलाफत पर फाइज रहे? जवाब है 11 साल तक खिलाफत रही हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की। सवाल है दज्जाल कहां पड़ाव डालेगा और इनमें अक्सर कौन लोग शामिल होंगे? जवाब है दज्जाल मरकना मदीना शरीफ के बाहर सुर्ख पहाड़ों के पास जहां सख्त व शोर जमीन खत्म होती है कि दलदली जमीन पर पड़ाव डालेगा, तो इसकी तरफ निकलने वाली सबसे ज्यादा औरतें होंगी और अहले ईमान अपने घर की औरतों को रस्सियों से बांध देगा। सवाल है दज्जाल कहां मौजूद है? जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल मशरिक की तरफ है, यानी मदीना से मशरिक की तरफ। सवाल है दज्जाल के जमाने में मुसलमानों को क्या करना चाहिए? जवाब है दज्जाल के जमाने में मुसलमानों को इसके सामने आने से बचना चाहिए। सवाल है दुआए खलील अलैहिस्सलाम और नवीद मसीहा अलैहिस्सलाम किस नबी के बारे में कहा गया? जवाब है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। सवाल दमिश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब है खलीफा वलीद। सवाल है ज़कात के कितने मसारिफ हैं? जवाब है 8 मसारिफ। सवाल है जमीन और आसमान बनाने के बाद अल्लाह ने फरिश्तों से क्या कहा? जवाब है अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन पर अपना नाइब खलीफा बनाने वाला हूँ। मैं अल्लाह मिट्टी से इंसान पैदा करने वाला हूँ। सवाल है सबसे पहले तांबे की सनत किसने इजाद की? जवाब है सबसे पहले तांबे की सनत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इजाद की। सवाल है सबसे पहले रिश्वत किस मुल्क में ली गई? जवाब है इराक में। सवाल है सबसे पहले समंदर से मोती किसने निकलवाए? जवाब है सबसे पहले समंदर से मोती हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने निकलवाए। सवाल है सबसे पहली कुल्ली व मिसवाक किसने की? जवाब है सबसे पहली कुल्ली मिसवाक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की और बाज ने कहा है कि सबसे पहले मिसवाक करने वाले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हैं। सवाल है सबसे पहले मिंबर पर खुतबा किसने दिया था? जवाब है सबसे पहले मिंबर पर खुतबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दिया। सवाल है सुन्नत या नफिल की 3 रकत नमाज कब अदा की जाती है? जवाब है इन नमाजों की 3 रकतें नहीं होती।
سوال ہے شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد 6 ماہ تک خلیفہ کس کو بنایا گیا؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے سور کب پھونکا جائے گا؟ جواب ہے جب قیامت قائم کرنا ہوگی۔ سوال ہے ضرورت کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس صحابی سے قرض لیا کرتے تھے؟ جواب ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ سوال ہے طاعون کی وبا کس خلیفہ کے عہد میں پھیلی تھی؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے عہد فاروقی میں کون سے نئے محکمے قائم کیے گئے؟ جواب ہے بیت المال، شعبہ تحقیقات، شعبہ فوج۔ سوال ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کو کہاں قتل کریں گے؟ جواب ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کو باب اللد کے پاس قتل کریں گے۔ سوال غار ہیرا کی لمبائی کتنی ہے؟ جواب ہے 4 گز۔ سوال ہے غزوہ بدر کون سے دن، ماہ اور کس سن ہجری میں ہوا؟ جواب ہے بروز جمعہ 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری کو۔ سوال ہے غسل اور وضو کا تیمم جائز ہے یا صرف وضو کا؟ جواب ہے دونوں کا۔ سوال ہے فرشتے اصل میں کہاں رہتے ہیں؟ جواب ہے 7ویں آسمان پر۔ سوال ہے فرعون نے کتنے سال حکومت کی اور اس کی عمر کل کتنی ہوئی؟ جواب ہے فرعون نے 400 سال حکومت کی اور کل عمر 620 سال ہوئی۔ سوال ہے کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ قبلہ تبدیل کرنے کا حکم کب دیا گیا؟ جواب ہے 15 شعبان المعظم 2 ہجری جبکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر پڑھا رہے تھے، 2 رکعت کے بعد سورہ بقرہ میں حکم دیا گیا۔ سوال ہے قرآن پاک کی کن 2 سورتوں میں حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر آیا ہے؟ جواب ہے سورہ مریم اور سورہ انبیاء میں۔ سوال ہے قرآن پاک میں کن 3 اشخاص کا ذکر اچھے الفاظ میں آیا ہے حالانکہ وہ کوئی نبی یا رسول نہیں تھے؟ جواب ہے حضرت لقمان، عزیز مصر اور ذوالقرنین۔ سوال ہے قرآن پاک نازل ہونے کا مکمل عرصہ کتنا رہا؟ جواب ہے تقریباً 22 سال 5 ماہ 14 دن۔ سوال ہے قرآن مجید آخری کتاب جس نبی پر نازل کی گئی اس نبی کا نام بتائیں۔
جواب ہے قرآن مجید آخری کتاب، نبی آخر الزماں، کون و مکاں، غم خوار جہاں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی۔ سوال ہے قسطنطنیہ کے فاتح کا نام بتائیں۔ جواب ہے سلطان محمد فاتح، عثمانی سلطان محمد ثانی۔ سوال ہے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے کام آنے والا ایک بڑا کارنامہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت میں انجام پایا، بھلا بتائیں وہ کیا کارنامہ تھا؟ جواب ہے قرآن پاک کا جمع کرنا اور اس کو موجودہ ترتیب سے مرتب کرنا۔ سوال ہے قیامت کے دن کون سی چیز حد سے زیادہ قریب آ جائے گی؟ جواب ہے سورج۔ سوال ہے کس نبی کی پیدائش میں 120 سال لگے؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال ہے کن صحابی کا مکان اسلام کا سب سے پہلا تبلیغی مرکز بنا؟ جواب ہے حضرت ارکل رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے کہف کے معنی کیا ہیں؟ جواب ہے کہف کے معنی وسیع غار کے ہیں۔ سوال کون سا بادشاہ مسجد میں امامت کرتا تھا؟ جواب ہے اورنگزیب۔ سوال ہے کون سا گوشت کھانا عبادت ہے؟ جواب ہے قربانی کا۔ سوال ہے کون سے نبی لاٹھی پر ٹیک لگائے ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض کر لی؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی۔ سوال ہے کیا آپ کو معلوم ہے کہ میدان حشر کس ملک میں قائم ہوگا؟ جواب ہے میدان حشر ملک شام میں قائم ہوگا۔ سوال ہے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی جمائی آئی؟ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی جمائی نہیں آئی۔ کیا عورت کا مزار پر جانا جائز ہے یا نہیں؟ جواب ہے یہ نہ پوچھو کہ عورت کا مزار پر جانا جائز ہے یا نہیں، بلکہ یہ پوچھو اس عورت پر کس قدر لعنت ہوتی ہے اللہ کی طرف سے اور کس قدر صاحب قبر کی جانب سے سوائے روضہ انور کے کسی مزار پر جانے کی اجازت نہیں۔ سوال ہے کیا فرشتوں کو نور ماننا شرک ہے؟ جواب ہے ہرگز شرک نہیں، کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا ہے۔ سوال کیا کرنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے؟ جواب ہے زیادہ ہنسنے سے۔
سوال ہے لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہو وہ کس دن نامہ اعمال سے نکال دیے جاتے ہیں؟ جواب ہے جمعرات کے دن نامہ اعمال سے نکال دیے جاتے ہیں۔ سوال ہے مدینہ کے قبرستان جنت البقیع میں دفن کیے جانے والے پہلے مسلمان صحابی کا نام بتائیں۔ جواب ہے حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے مدینہ کے قریب سب سے پہلی مسجد کا کیا نام ہے؟ جواب ہے مسجد قباء۔ سوال ہے مسجد نبوی کی محراب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، یہ محراب بعد میں کس کے زمانے میں کس نے تیار کرائی تھی؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہم کے زمانے میں مسجد نبوی کی محراب نہ تھی، یہ محراب سب سے پہلے ولید کے زمانے میں حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے بنوائی تھی۔ سوال ہے مسلم کا لفظ مسلمانوں کے لیے کس نبی نے تجویز کیا تھا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے مشہور فاتح صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو سلطان کا لقب کس خلیفہ نے عطا کیا تھا؟ جواب ہے عباسی خلیفہ الناصر نے۔ سوال ہے معلوم ہے اللہ پاک نے اپنے رہنے کی جگہ جو پسند فرمائی ہے اور جہاں رہتے ہیں وہ کہاں واقع ہے؟ جواب ہے اللہ پاک نے قرآن مجید میں بھی اور اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی فرمایا ہے جس کا مفہوم ہے کہ میری ذات عالی دنیا کی کسی چیز میں بھی نہیں سما سکتی لیکن ایک جگہ ہے جہاں سما جاتی ہے اور وہ مومن کا دل ہے۔ سوال ہے معلوم ہے ان چار آسمانی کتابوں کے کیا کیا نام ہیں؟ جواب ہے انجیل، تورات، زبور، قرآن مجید۔ سوال ہے معلوم ہے تورات کون سے نبی علیہ السلام پر نازل ہوئی؟ جواب ہے تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ سوال ہے ناجیہ کس صحابی کا لقب ہے، کس نے رکھا اور کیوں؟ جواب ہے یہ حضرت زکوان رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت رکھا جبکہ ان کو قریش سے نجات ملی۔ سوال ہے نماز میں کتنے فرائض ہیں اور کون سے ہیں؟ جواب ہے نماز کے 6 فرائض ہیں: تکبیر تحریمہ، قیام، قرات، رکوع، سجود، آخری قعدہ۔ سوال ہے ہجرت حبشہ ثانیہ کب ہوئی؟ جواب ہے 690 میں۔ سوال ہے ہمیں رزق دینے والا کون ہے؟ جواب ہے ہمیں رزق اللہ پاک دیتے ہیں۔ سوال وہ کون سا پرندہ ہے جو زمین کے نیچے بھی دیکھ سکتا ہے؟
जवाब है हुदहुद। सवाल है वो कौन सा दिन है जिसको बरोज कयामत दुल्हन की तरह उठाया जाएगा। जवाब है जुम्मा। सवाल है वो कौन सा रुकन इस्लाम है जिसमें दीगर अरकान इस्लाम की खासियत जमा होती है। जवाब है हज। सवाल है वो कौन सा काफिर था जिसे एक फरिश्ते ने पाला था। जवाब है मूसा सामरी। सवाल है वो कौन सा गुनाह कबीरा है जिसकी तौबा नहीं होती। जवाब है खुदकुशी की। सवाल है वो कौन से सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हो हैं जिनको ये शरफ हासिल हुआ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी नमाज जनाजा मस्जिद नबवी में पढ़ाई। जवाब है वो सहाबी हजरत सुहेल बिन बेजा रजी अल्लाह ताला अन्हो हैं। सवाल है वो कौन से पैगंबर थे जो 12 बरस नाबीना रहे। जवाब है हजरत शुएब अलैहिस्सलाम। सवाल है यहूदियों की मुकद्दस किताब का क्या नाम है। जवाब है तौरेत। सवाल है यूं तो अल्लाह के बेशुमार अहकामात हैं लेकिन बताएं कि कलमा पढ़ लेने के बाद अल्लाह का सबसे पहला हुक्म क्या है। जवाब है जो इंसान कलमा पढ़ लेता है इस पर सारे अहकामात फर्ज हो जाते हैं। अल्लाह पाक के तमाम अहकामात में सबसे पहला हुक्म जिसके बारे में कयामत के दिन सबसे पहले पूछ होगी वो नमाज है। सवाल है इब्लीस का जिक्र कुरान पाक में कितनी मर्तबा हुआ है। जवाब है 10 मर्तबा। सवाल है इस्लाम में अजान की इब्तदा कब हुई थी। जवाब है अजान की इब्तदा हिजरत के पहले साल हुई थी। सवाल है इस्लाम में हिजरत के बाद महाजिरीन में सबसे पहले पैदा होने वाला बच्चा कौन सा है। जवाब है हिजरत के बाद महाजिरीन में सबसे पहला पैदा होने वाला बच्चा हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर है। सवाल है आले रूम का जिक्र कुरान पाक में कितनी बार आया है। जवाब है 1 मर्तबा। सवाल है अल्लाह पाक एक जर्रा ईमान ले जाने वाले को कितनी बड़ी जन्नत अता फरमाएंगे। जवाब है इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत अता फरमाएंगे। सवाल है अल्लाह पाक सारे गुनाहों को तो माफ कर देंगे मगर एक गुनाह ऐसा है जिसको कयामत के दिन माफ नहीं करेंगे। बताएं वो गुनाह क्या है। जवाब है किसी ने किसी को अल्लाह के साथ शरीक किया हो यानी शिर्क का गुनाह माफ नहीं करेगा।
سوال ہے، اللہ پاک قیامت کے دن تمام مخلوقات کو فنا کر دیں گے لیکن ایک مخلوق کو ہمیشہ باقی رکھیں گے، بتائیں وہ کون سی مخلوق ہے؟ جواب ہے، اللہ پاک جس مخلوق کو ہمیشہ ہمیشہ باقی رکھیں گے وہ مخلوق انسان ہے۔ سوال ہے، اللہ پاک کو راتوں میں کون سی رات زیادہ پسند ہے؟ جواب ہے، اللہ پاک کو لیلۃ القدر کی رات جس میں آخری کتاب قرآن مجید نازل فرمایا زیادہ پسند ہے۔ سوال ہے، اللہ پاک کون ہے؟ جواب ہے، اللہ پاک ہمارے خالق ہیں۔ سوال ہے، اللہ پاک کے کل مقرب فرشتوں کی تعداد کیا ہے؟ جواب ہے، مقرب فرشتے کل 7 ہیں۔ سوال ہے، اللہ پاک نے انسان کے جسم کو کس چیز سے بنایا؟ جواب ہے، انسان کے جسم کو مٹی سے بنایا۔ سوال ہے، اللہ پاک نے پوری کائنات، ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمان اور جو کچھ ان میں ہے، یہ سب کا سب کل کتنے دنوں میں بنایا ہے؟ جواب ہے، یہ سب کا سب اللہ پاک نے کل 6 دن رات میں بنایا ہے۔ سوال ہے، اللہ پاک نے کل سمندر کتنے بنائے؟ جواب ہے، اللہ پاک نے کل 7 سمندر بنائے۔ سوال ہے، اللہ پاک نے مخلوق جن کو کس چیز سے پیدا فرمایا؟ جواب ہے، اللہ پاک نے جن کو آگ کی لپٹوں سے پیدا فرمایا۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ کس وقت دنیاوی آسمان پر تشریف لاتے ہیں؟ جواب ہے، رات کے آخری حصے میں۔ سوال ہے، ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا رکھا گیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھانے سے انکار فرما دیا، کیوں؟ حالانکہ عام طور پر ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کھانے کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہ کھانا بتوں کے چڑھاوے کا ہے۔ سوال ہے، بحر کلزم پار کر کے وادی سنا میں جب موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والے پہنچے تو ان کو کھانے کی ضرورت پیش آئی، اس پر اللہ پاک نے ان کو کہاں سے کھلایا؟ جواب ہے، آسمانوں سے پکے ہوئے تیار کھانے اتارے، من و سلوہ۔ سوال ہے، پہلے کلمے میں کل کتنے حروف ہیں؟ جواب ہے 24۔ سوال ہے، پورے قرآن پاک میں ابی لہب کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے، صرف ایک بار۔ سوال ہے، جو شخص کلمہ طیبہ اخلاص کے ساتھ ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ پاک اسے کیا اجر عطا فرماتے ہیں؟ جواب ہے، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔
سوال ہے حدیبیہ کا معاہدہ کس نے لکھا تھا؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر تعمیر بیت اللہ کے وقت کیا تھی؟ جواب ہے 20 برس۔